السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ہی وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا اور وہی تم کو روزی دیتا ہے، پھر وقت آنے پر وہی تم کو موت دے گا اور پھر تم کو وہی دوبارہ زندہ کرے گا. اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن سورہ میم میں آیت نمبر 40. صدق اللہ العلی العظیم.